ملکی معیشت کے حوالے سے وزیر خزانہ اسد عمر کا اہم بیان سامنے آ گیا۔ 5 دسمبر کو وزیر خزانہ اسد عمر نے نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ملکی معیشت کو بہتر ہونے میں 2 سے 3 سال لگ جائیں گے، ہم آئی ایم ایف کے پیچھے نہیں چھپیں گے بلکہ سچ بولیں گے۔ مشکل حالات کے باوجود برآمدات کی صنعت کے لیے بجلی اور گیس سستی کی، ٹی وی ٹاک شوز وہ بیانیاں بیچنا چاہ رہے ہیں جو کوئی خریدنا نہیں چاہتا۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی کا بوجھ عوام کو اٹھانا پڑتا ہے، سابقہ حکومت کے غلط فیصلوں سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے۔ اسحاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔